يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله. علی کا شیر بیٹا آ رہا ہے بابا مطار خاص علی کا شیر بیٹا آ رہا ہے علی کا شیر دل ملبنی پہ ہو نازل دل ملبنی پہ ہو نازل وفاداری کا سورا شیر بتا رہے خاص حجاب کبریا کا حکم پاک حجاب کبریا کا حکم پاک حجاب شیر بیٹا آ رہا ہے شیر بطور خاص آپ ساتھ ہیں تو وہاں سے ہاتھ کی ذرا بتا دیں کہ آپ کے ہیں صدا ابو طالب
کلام سے آخری شیر آپ کی سماعت بہت دیر علی جناب حسین اکبر صاحب سے کلام شیر بطور خاص ہمارا رزق پہلے دن سے اکبر اکبر نجف سے آ رہا تھا نجف سے محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی اللہ علیہ محمد وآل محمد بہت زیادہ تعمیل ہے